Welcome back, Nadeem But channel. Subscribe to visualize the topic in spiritual depth. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुर्शिद करीम की किताब मुराक़बा, पेज 279 تا 286। लगाई बुझाई। इस अजीम शान शहर में एक तंग और तारीक गली है। गली के इख्तिताम पर खेत और जंगल हैं। यहाँ एक मकान बना हुआ है। मकान क्या है, बस 4 दीवारी है। इस मकान पर किसी रबर नुमा चीज़ की जालीदार छत पड़ी हुई है। धूप और बारिश से बचाव का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस मकान में सिर्फ औरतें हैं। छत इतनी नीची है कि आदमी खड़ा नहीं हो सकता। माहौल में घुटन और इज़्तिराब है। एक साहिबा टांगें फैलाए बैठी हैं। अजीब और बड़ी ही अजीब बात है कि टांगों से ऊपर का हिस्सा मामूल के मुताबिक है और टांगें 10 फीट लंबी हैं। इस हैबत कज़ाई में देखकर उनसे पूछा, मोहतरमा ये क्या मामला है? बताया कि मैं दुनिया फ़ानी में जब किसी के घर जाती, वहाँ की बात दूसरी जगह और यहाँ की बात तीसरी जगह कली फंदे लगा कर करती थी। दुनिया वाले इसे लगाई बुझाई कहते हैं। अब हाल ये है कि चलने फिरने से माजूर हूँ। टांगों में अंगारे भरे हुए हैं। हाय मैं जल रही हूँ और कोई नहीं जो मुझ पर तरस खाए। ग़ीबत। चेहरे पर डर और खौफ नुमायाँ, छुपते छुपाते दबे पाँव ये शख्स हाथ में छुरी लिए जा रहा है। उफ़ खुदाया, उसने सामने खड़े हुए आदमी की पुश्त में छुरी घोंप दी और बहते हुए खून को कुत्ते की तरह ज़ुबान से चाटने लगा। ताज़ा ताज़ा और गाढ़ा खून पीते ही कै हो गई। खून की कै। नहीफ और नज़ार ज़िंदगी से बेजार कराहते हुए कहा, काश आलम फ़ानी में ये बात मेरी समझ में आ जाती कि ग़ीबत का अंजाम ये होता है। ऊंची ऊंची बिल्डिंगें। शक्ल सूरत में इंसान डील डॉल के एतबार से देवकामत, कद तकरीबन 20 फीट, जिस्म बेइंतहा चौड़ा, कद की लंबाई और जिस्म की चौड़ाई की वजह से किसी कमरे या किसी घर में रहना नामुमकिन। बस एक काम है कि इज़्तिरारी हालत में मकानों की छत पर इधर से उधर और उधर से इधर घूम रहे हैं। बैठ नहीं सकते, लेट भी नहीं सकते, एक जगह क़याम करना भी बस की बात नहीं। इज़्तिरारी कैफियत में इस छत से उस छत पर और उस छत से इस छत पर मुसलसल छलांगें लगा रहे हैं। कभी रोते हैं और कभी बेकरार होकर अपना सर पीटते हैं। पूछा, ये क्या तमाशा है? ये किस अमल की पादाश है? आप इस कदर गमगीन और परेशान हाल क्यों हैं? जवाब दिया, मैंने दुनिया में यतीमों का हक गज़ब करके बिल्डिंगें बनाई थी। ये वही बिल्डिंगें और इमारतें हैं। आज इनके दरवाज़े मेरे ऊपर बंद हैं। लजीज और मुरगन खानों ने मेरे जिस्म में हवा और आग भर दी है। हवा ने मेरे जिस्म को इतना बड़ा कर दिया है कि घर में रहने का तसव्वुर मेरे लिए अनहोनी बात बन गई है। आह आह, ये आग मुझे जला रही है। मैं जल रहा हूँ, भागना चाहता हूँ, मगर फ़रार की तमाम राहें ख़त्म हो गई हैं। आइए अब मरने के बाद की ज़िंदगी का दूसरा रुख देखते हैं। मलकुल मौत। मुराक़बा मौत में देखा कि खेत के किनारे एक कच्चा कोठा बना हुआ है। कोठे के बाहर 4 दीवारी है। 4 दीवारी के अंदर सहन है। सहन में एक घना दरख्त है। गालिबन ये दरख्त नीम का है। इस दरख्त के नीचे बहुत से लोग जमा हैं। मैं भी वहाँ पहुँच गया। मैंने देखा एक औरत खड़ी है और एक साहब से उलझ रही है और कह रही है कि तुम मेरे खाविंद को नहीं ले जा सकते। वो साहब कहते हैं कि मैं इस मामले में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। ये तो अल्लाह ताला के मामलात हैं। वो जिस तरह चाहते हैं इसी तरह होता है। औरत ने हाय कहकर ज़ोर से अपने दोनों हाथ सीने पर मारे और ज़ारो कतार रोने लगी। मैं आगे बढ़ा और पूछा, क्या बात है? आप इस औरत को क्यों हलकान कर रहे हैं? इन साहब ने कहा, मुझे गौर से देखो और पहचानो मैं कौन हूँ। मैंने वहीं खड़े खड़े आंखें बंद कर लीं जैसे मुराक़बा करते वक्त बंद की जाती हैं, और उन साहब को देखा तो पता चला कि ये हज़रत मलकुल मौत हैं।
میں نے بہت ادب سے سلام کیا اور مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھا دیے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے مصافحہ کیا۔ جس وقت میں نے ان سے ہاتھ ملائے تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے اندر بجلی کا کرنٹ دوڑ رہا ہے۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ کئی جھٹکے بھی لگے جن سے میں کئی فٹ اوپر اچھل گیا۔ آنکھوں میں سے چنگاریاں نکلتی نظر آئیں۔ بہت ڈرتے اور تقریباً التجا کے سے انداز میں نے پوچھا، اس عورت کے خاوند کا کیا معاملہ ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ صاحب اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں، یہ عورت ان کی بیوی ہے اور یہ بھی برگزیدہ بندی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس بندے پر حکم نازل فرمایا کہ اب تم دنیا چھوڑ دو، لیکن مجھے یہ ہدایت ہے کہ اگر ہمارا بندہ خود آنا چاہے تو روح قبض کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ بندہ راضی برضا ہے اور اس دنیا سے سفر کرنے کے لیے بے قرار ہے، لیکن بیوی صاحبہ کا اصرار ہے کہ میں اپنے شوہر کو نہیں جانے دوں گی تا وقتیہ کہ ہم دونوں پر ایک ساتھ موت وارد ہو۔ اس احاطے میں مٹی اور پھونس کے بنے ہوئے ایک کمرے کے اندر ملک الموت میرا ہاتھ پکڑ کر لے گئے۔ وہاں ایک خضر صورت بزرگ بھورے رنگ کے کمبل پر لیٹے ہوئے ہیں۔ یہ کمبل زمین پر بچھا ہوا ہے، سرہانے چمڑے کا ایک تکیہ رکھا ہوا ہے، کہیں سے سلائی ادھڑی ہوئی ہے۔ اس میں کھجور کے پتے دکھائی دے رہے ہیں۔ کھجور کے پتوں سے بھرا ہوا تکیہ ان بزرگ کے سر کے نیچے رکھا ہوا ہے۔ داڑھی گول اور چھوٹی ہے، لمبا قد اور جسم بھرا ہوا، پیشانی کھلتی ہوئی، آنکھیں بڑی اور روشن۔ ایک بات جس کو میں نے خاص طور پر نوٹ کیا یہ تھی کہ پیشانی سے سورج کی طرح شعاعیں نکل رہی تھیں، اس پر نظر نہیں ٹھہر رہی تھی۔ حضرت ملک الموت نے کمرے میں داخل ہو کر کہا، یا عبداللہ السلام علیکم۔ میں نے بھی ملک الموت کی تقلید میں یا عبداللہ سلام علیک کہا۔ حضرت عبداللہ، غالباً ان کا نام عبداللہ ہی ہوگا، نے ملک الموت سے ارشاد فرمایا، ہمارے خالق کا کیا حکم لائے ہو؟ ملک الموت نے دست بدستہ عرض کیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو یاد فرمایا ہے۔ حضرت ملک الموت دو زانو ہو کر ان بزرگ کے پاؤں کی طرف بیٹھ گئے۔ بزرگ نہایت آہستگی سے لیٹ گئے۔ جسم نے ایک جھرجھری لی اور اس مقدس اور برگزیدہ ہستی کی روح پرفتوح اللہ تعالیٰ کے حضور پرواز کر گئی۔ فرشتہ آسمان میں پرواز کر گیا، اتنا اونچا۔ مراقبہ نور۔ روحانی علوم کے مطابق کائنات کی تخلیق کا بنیادی عنصر نور ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہوا ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ نور اس خاص روشنی کا نام ہے جو خود بھی نظر آتی ہے اور دوسری روشنیوں کو بھی دکھاتی ہے۔ روشنی، لہریں، رنگ، ابعاد، یہ سب نور کی گوناگوں صفات ہیں۔ نور کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ بیک وقت ماضی اور مستقبل دونوں میں سفر کرتا ہے اور ماضی و حال کا ربط قائم رکھتا ہے۔ اگر یہ ربط قائم نہ رہے تو کائنات کا رشتہ ماضی سے منقطع ہو جائے اور وہ نابود ہو جائے گی۔ اس کی ایک مثال حافظہ ہے۔ ہم انفرادی اور نوعی طور پر ہر آن اور ہر لمحہ اپنے ماضی سے منسلک ہیں۔ جب ہم اپنے بچپن یا گزرے ہوئے کسی لمحے کو یاد کرتے ہیں تو نور کے ذریعے ماضی حال میں وارد ہو جاتا ہے اور ہمیں بچپن کے واقعات یاد آ جاتے ہیں۔ نہ صرف انسان بلکہ جنات، ملائکہ اور دوسری مخلوقات کے حواس بھی نور پر قائم ہیں۔ روحانیت میں نور سے تعارف حاصل کرنے کے لیے مراقبہ نور کرایا جاتا ہے۔ مراقبہ نور کئی طریقوں سے کیا جاتا ہے۔ نمبر 1، طالب علم تصور کرتا ہے کہ ساری کائنات اور اس کی مخلوقات نور کے وسیع و عریض سمندر میں ڈوبی ہوئی ہیں۔ وہ خود کو بھی نور کے سمندر میں ڈوبا ہوا تصور کرتا ہے۔ نمبر 2، عرش کے اوپر سے نور کا دھارا ساری دنیا پر برس رہا ہے۔ صاحب مراقبہ خود پر بھی نور برستا ہوا تصور کرتا ہے۔ نمبر 3، قرآن مجید میں ارشاد ہے، اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا، اس نور کی مثال تاک کی مانند ہے
جس میں چراغ رکھا ہو اور وہ چراغ شیشے کی قندیل میں ہے۔ سورہ نور۔ روحانی طالب علم اس آیت میں دی گئی مثال کے مطابق تصور کرتا ہے کہ چراغ کی نورانی شعاؤں سے اس کا تمام جسم منور ہو رہا ہے۔ مذاہب عالم نے کسی نہ کسی طرح ایک نظر نہ آنے والی روشنی کا تذکرہ کیا ہے، ایسی روشنی جو ساری روشنیوں کی اصل ہے اور تمام موجودات میں موجود ہے۔ انجیل میں درج ہے، خدا نے کہا روشنی، اور روشنی ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وادی سینا میں سب سے پہلے جھاڑی میں روشنی کا مشاہدہ کیا اور اسی روشنی کی معرفت اللہ کے کلام سے مشرف ہوئے۔ ہندو مت میں اس روشنی کا نام جوت ہے۔ روحانی علوم کے ہر مکتبہ فکر میں نور کا مراقبہ کیا جاتا ہے اور طریقہ کم و بیش وہی ہوتا ہے جو اوپر بیان کیا گیا ہے۔ جزاک اللہ خیرا۔